بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر بیوٹی فیشن. فرین کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹک ٹاک ہوں گے، فنکشن ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے، آمین. آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ، بیوٹیفل تھی آئیڈیاز، کڑا چٹ کے پیٹرن کے بہت حسین ڈیزائننگ لے کر آئے ہیں. بہت لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کامبینیشن ہیں، بیوٹیفل تھی وومنس ہیں، گرلس کے بہت حسین کلیکشن ہیں. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کنیکشن پورا چٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ دکھائے گئے، لیٹسٹ آئیڈیا دکھائے گئے. بہت مہارت سے، بہت محنت سے بنائے جاتے ہیں، اون کے دھاگوں سے ہینڈ باڈی کیے جاتے ہیں. ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کامبینیشن ہے اور بھی بہت پیارے ڈیزائننگ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پلیز اسے وزٹ کیجیے گا. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں پورا چٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت حسین ڈیزائننگ، بہت پیارے پیارے آئیڈیاز دکھائے گئے ہیں، بہت فینسی ڈیزائننگ دکھائے گئے، بہت مہارت سے، بہت محنت سے بنائے جاتے ہیں، اون کے دھاگوں سے ہینڈ باڈی کی جاتی ہے، بہت حسین ڈیزائننگ کیے جاتے ہیں، کڑا چٹ کے ہیں، سویٹن کے بہت پیارے پیارے ڈیزائننگ ہیں، بلاؤز، ٹاپ، شرٹس کے بہت حسین ڈیزائننگ ہیں اور بھی بہت پیارے ڈیزائننگ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پلیز وزٹ کیجیے گا. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگے. چنے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن پورا چٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ، پورا چٹ کے پیٹرن کے بہت فینسی کلیکشن، گورجس سے، چارمنگ سے، گڈ لکنگ سے، بہت پیارے پیارے آئیڈیاز ہیں، ہاف سلیم میں، فل سلیم میں، بہت بیوٹیفل تھے تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام بیوٹیفل تھی کلیکشن کڑا چٹ کے پیٹرن کے. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی.